جامع ترمیزی کی حدیث نمبر چودہ سو اٹھاون میں مذکور ہے اکریمہ رضی اللہ تعالیٰ ہم بیان کرتے ہیں کہ انہا علی انحرق قوما ارتدو عن الاسلام فبلغ ذالک ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ نہما فقال لو کنتو انا لقتلتهم لقول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من بدل دینہ فقتلوہو ولم اکن لقحرقہم لقول رسول اللہ

انہوں نے کہا اگر علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جگہ میں ہوتا تو انہیں قتل کرتا کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے جو اپنے دین اسلام کو بدل ڈالے اسے قتل کر دو اسے قتل کرو اور میں انہیں جلاتا نہیں کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے اللہ کے عذاب خاص جیسا تم لوگ عذاب نہ دو پھر اس بات کی خبر علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہوئی تو انہوں نے کہا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سچ کہ چودہ سو اٹھاون نمبر حدیث ہے جامع ترمزی کی کہ یہ بات واضح ہوتی ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی شان میں غلو کرنے والوں کے بارے میں کیسا موقف اپنایا دوسری ایک دوسری روایت میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ رب کہہ دیا تھا اور ابن سبا کے وہ متبع ہو گئے تھے ایک اور بخاری شریف کی روایت میں اس کی وضاحت موجود ہے کہ ارتداد کس قسم کا تھا تو اس حدیث سے یہ بات ماضی ہو گئی کہ قرآن و سنت ہر ایک کے لیے جو ہے وہی رہنما ہے اسی سے ہی رہنمائی لینی ہے لیکن حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کس طرح حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو ہے نا وہ اشارہ دیا اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ اکبر جو کہ ہیں اور جو حسنین کریم ہے جنتی جوانوں کے دو سردار بیٹوں کے باپ ہیں اور سیدہ فاطمہ جو کہ جنتی خواتین کی سردار ہیں ان کے وہ شوہر ہیں سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ شوہر ہیں تو کتنی عظمتوں کے وہ حامل ہیں تو انہوں نے جب چلایا تو عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ قرآن ہے انہوں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث جب پیش کی تو پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تعالیٰ عنہ کے موقف کی تائید کی تو یہی حدیث صحیح البخاری شریف کتاب الجہاد میں موجود ہے اور اسی طرح سنن ابی داود میں ہے حوالہ جا سامنے ہے سنن النسائی میں ہے سنن ابن بادہ میں ہے مسنت احمد میں ہے شیخ البانی رحم اللہ تعالیٰ نے اس کو اس حدیث کو جو ہے وہ صحیح قرار دیا ہے تو بہرحال جو ہے نا یہ حدیث جو ہے نا اسی طرح موسوعت القرآن والحدیث سے جو ہے نا وہ اس میں بھی یہ موجود ہے اس طرح اس کی تفصیلات موجود ہیں تو یہ حدیث ہمارے لیے رہنما ہے کہ قرآن اور سنت سے ہی ہم نے رہنمائی لینی ہے تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نحو جو کہ اہلِ بیت میں ہیں انہوں ان کے لیے بھی یہی معاملات ہے کہ انہوں نے بھی قرآن و سنت کو ہی فالو کرنا ہے اللہ اکبر اور ان کی زندگیاں قرآن و سنت کے سانچے میں ڈھلی ہوئی تھی تو اس اس روایت سے جو ہے نا وہ ہمارے لیے ایک رہنما رہنما اصول جو ہے وہ ملتا ہے کہ آدھ حاضر میں جو لوگ جو لوگ اہل بیت ہیں انہوں نے بھی ہمارے موجودہ دور میں جو اہل بیت ہیں وہ بھی پابند ہیں کہ اپنا ہر عمل قرآن و سنت کے سانچے میں ڈھالیں اور اس کے مطابق کریں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تو خاصل خاص الخاص اہل بیت میں مقام ہے کہ وہ صحابی ہیں وہ دماد رسول ہیں پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ان کو نام لے کر جنت کی بشارتیں ہیں ان کے ان کے حق پر ہونے کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بشارتیں سنائی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ کے نبی نے اپنا مولا قرار دیا تو یہ فضیلتیں اور عظمتیں صرف حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حاصل ہے تو انہوں نے بھی ان کے بارے میں بھی یہی ہے کہ اللہ اکبر انہوں نے بھی اپنی ہر اپنا اورنا بچھونا ہر عمل جو ہے اس کو قرآن و سنت کے سانچے میں ڈھالا اور ہر ایک نصرہ کے علاقے میں بھی فرماتا ہے کہ میں تمہارے دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں ایک اللہ کی کتاب اور دوسری میری سنت اگر تم ان کو مضبوطی سے پکڑ لوگے تو کبھی گمراہ نہیں ہوگی ہر دور میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں قرآن و سنت پر عمل کی جو ہے نا وہ تلقین کی ہے ایک روایت میں اہل بیت کا ذکر ہے تو اہل بیت کا احترام کرنا ان کی تعظیم کرنا ان کے ساتھ محبت رکھنا یہ ضروری ہے کہ ان کا ان کا احترام کیا جائے یہ ایمان کے لیے ضروری ہے اہل بیت کا احترام کرنا ان سے محبت رکھنا اور اللہ اکبر انہیں اپنے لیے رہنما سمجھنا قرآن و سنت کے تناظر میں یہ ضروری ہے اللہ تعالی ہمیں قرآن و سنت کی روشنی میں صحیح موقف اپنانے کی توفیق عطا فرمائے